CDP। अभिकथन ए। अध्यापकों को शिक्षार्थियों के बीच व्यक्तिगत भिन्नताओं का सम्मान करना चाहिए और सभी शिक्षार्थियों की आवश्यकताओं के अनुसार अपने शिक्षण को समायोजित करना चाहिए। कारण अध्यापकों को विविध पृष्ठभूमि के विद्यार्थियों को पढ़ाते समय उनके बीच सहयोग, समूह कार्य का बातचीत से बचना चाहिए। अभिकथन अध्यापकों को शिक्षार्थियों के बीच व्यक्तिगत भिन्नताओं का सम्मान करना चाहिए और सभी शिक्षार्थियों की आवश्यकताओं के अनुसार अपने शिक्षण को समायोजित करना चाहिए। ये सही है और गलत। व्यक्तिगत भिन्नताओं से तात्पर्य शिक्षार्थियों के बीच उनकी सीखने की शैली, योग्यता, रुचियों और आवश्यकताओं के संदर्भ में भिन्नता से है। अभिकथन ए। अध्यापकों को शिक्षार्थियों के बीच व्यक्तिगत भिन्नताओं का सम्मान करना चाहिए और सभी शिक्षार्थियों की आवश्यकता के अनुसार अपने शिक्षण को समायोजित करना चाहिए। यह सत्य है। प्रभावी शिक्षण के लिए यह समझना महत्वपूर्ण है कि विद्यार्थियों की सीखने की आवश्यकता, योग्यता और प्राथमिकता विविध होती है। इन भिन्नताओं को समायोजित करने के लिए शिक्षण विधियों, सामग्रियों और मूल्यांकन रणनीतियों को अनुकूलित करना यह सुनिश्चित करता है कि सभी विद्यार्थियों को सीखने और सफल होने का अवसर मिले। कारण और अध्यापकों को विविध पृष्ठभूमि के शिक्षार्थियों को पढ़ाते समय उनके बीच सहयोग, समूह कार्य और बातचीत से बचना चाहिए। यह गलत है। समूह कार्य से विद्यार्थियों को अलग अलग दृष्टिकोण साझा करने और एक दूसरे से सीखने का अवसर मिलता है, जिससे विषय वस्तु के बारे में उनकी समझ समृद्ध होती है। समूहों में काम करने से विद्यार्थियों को महत्वपूर्ण सामाजिक और संचार कौशल जैसे टीम वर्क, बातचीत और संघर्ष समाधान विकसित करने में मदद मिलती है। सहयोगात्मक गतिविधियों को विविध शिक्षार्थियों को शामिल करने और विभिन्न शिक्षण आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए डिजाइन किया जा सकता है, जिससे कक्षा अधिक समावेशी बन सके। सहयोग और समूह कार्य से बचना प्रभावी शिक्षण प्राथमिकता के विपरीत है, जो सहकर्मी शिक्षण और आत्म क्रिया को बढ़ावा देते हैं। सहयोगात्मक गतिविधियां जब अच्छी तरह से संरचित हो तो व्यक्तिगत सीखने में बाधा डालने के बजाय उन्हें समर्थन और बढ़ावा दे सकती है। पियाजे और वाइगोत्स्की के सिद्धांतों में एक प्रमुख समानता डैश है। बच्चे की स्वयं की शिक्षा में संलग्नता से जुड़ाव, संज्ञानात्मक प्रक्रियाओं से सांस्कृतिक की भूमिका, भाषा और विचार के बीच संबंध के बारे में उनके चिंतन, बच्चे के विकास में चरण जैसी प्रगति पर ध्यान। पियाजे और वाइगोत्स्की के सिद्धांतों में एक प्रमुख समानता डैश है। बच्चे की स्वयं की शिक्षा में संलग्नता और जुड़ाव।
پیاجے اور وائگوسکی کے سدھانتوں کے بیچ مکھ سمانتا بچے کی سیکھنے کی پرکریا میں بھاگیداری اور سنلگنتا ہے۔ پیاجے نے اس بات پر زور دیا کہ بچے اپنی سیکھنے کی پرکریا میں سکریہ بھاگیدار ہوتے ہیں۔ ان کا ماننا تھا کہ بچے اپنے پریاورن کے ساتھ انترکریا کے مادھیم سے وشوں کے بارے میں اپنی سمجھ کا نرمان کرتے ہیں۔ سیکھنے کو ایک سکریہ پرکریا کے روپ میں دیکھا جاتا ہے، جہاں بچے سنجناتمک سنرچناؤں کا نرمان کرنے کے لیے اپنے آس پاس کے واتاورن سے جڑتے ہیں اور اس کا انویشن کرتے ہیں۔ وائگوسکی بھی بچے کو سکریہ سکھیارتھی کے روپ میں دیکھتے تھے، لیکن ان کا دھیان سماجک انترکریاؤں پر ادھک ہوتا تھا۔ انہیں سمیپستھ وکاس چھیتر (ZPD) کی اوردھارنا پرستت کی، جہاں بچے ادھک جانکار لوگوں کے ساتھ نردیشت بات چیت کے مادھیم سے سب سے اچھا سیکھتے ہیں۔ یہ درشٹی کون سیکھنے میں بھاگیداری اور سکریہ بھاگیداری کے مہتو پر پرکاش ڈالتا ہے، یہاں بھی سماجک ڈھانچے کے ساتھ۔ اس لیے ہم یہ نسکرش نکال سکتے ہیں کہ پیاجے اور وائگوسکی کے سدھانتوں میں ایک پرمکھ سمانتا بچے کی اپنی سوئم کی شکچھا میں بھاگیداری اور سنلگنتا ہے۔ ودیارتھی کے ووِدھ سموہوں کو پورا کرنے کے لیے نمنلکھت میں سے کون سانسکرتک روپ سے اتردائی شکشن کا صحیح ورنن کرتا ہے؟ سووچارت، انوکولت، وبھیدت، مانکیکرت۔ ودیارتھیوں کے ووِدھ سموہوں کو پورا کرنے کے لیے نمنلکھت میں سے کون سانسکرتک روپ سے اتردائی شکشن کا صحیح ورنن کرتا ہے؟ سووچارت، انوکولت، وبھیدت۔ 1، 2، 3۔ سانسکرتک روپ سے اتردائی شکشن ایک شیکشک درشٹیکون ہے جس کا ادیش ودیارتھیوں کی ووِدھ سانسکرتک پرشٹھ بھومی کو پہچاننا اور انہیں اپنانا ہے تاکہ انہیں سیکھنے کے انوبھو کو بڑھایا جا سکے۔ سانسکرتک روپ سے اتردائی شکشن اپنے درشٹیکون میں سووچارت ہے۔ شکشک جان بوجھ کر ودیارتھی کی سانسکرتک پرشٹھ بھومی کو پاٹھکرم میں شامل کرتے ہیں، جس سے ایک ایسا سیکھنے کا ماحول بنتا ہے جو وودھتا کو سویکار کرتا ہے اور مہتو دیتا ہے۔ یہ ادیش سنشچت کرتا ہے کہ شکشن رننیتیاں اور سامگری سبھی ودیارتھیوں کے لیے پراسنگک اور سارتھک ہو۔ یہ شکشن درشٹیکون انوکولنیہ ہے کیونکہ یہ ودیارتھیوں کی ووِدھ آوشکتاؤں اور سیکھنے کی شیلیوں کو انوروپ سمایوجت ہوتا ہے۔ شکشک اپنے ودیارتھیوں کے ووِدھ سانسکرتک سندربھوں اور پرشٹھ بھومیوں کو سمایوجت کرنے کے لیے اپنی شکشن پدھتیوں، سامگریوں اور کچھا میں ہونے والی انترکریاؤں میں سنشودھن کرتے ہیں۔ سانسکرتک روپ سے اتردائی شکشن میں اکثر وبھید شامل ہوتا ہے۔ شکشک ودیارتھیوں کو سامگری تک پہنچنے، اپنی سمجھ پردرشت کرنے
اور سیکھنے کی گتیودھیوں میں شامل ہونے کے لیے کئی طریقے پردان کرتے ہیں۔ وبھیدیکرن ویکتیگت شکشن آوشکتاؤں اور پراتھمکتاؤں کو سمبودھت کرنے میں مدد کرتا ہے جو سانسکرتک کارکوں سے پربھاوت ہو سکتے ہیں۔ اس لیے ہم یہ نشکرش نکال سکتے ہیں کہ ایک تین ودیارتھیوں کا ووھ سموہوں کی ضرورتوں کو پورا کرنے کے لیے سانسکرتک روپ سے اتردائی شکشن کا صحیح ورنن کرتا ہے۔ جین پیاجے کے انوسار بچے ویسکوں سے کس پرکار بھنن ہیں؟ بچے کی سوچ ویسکوں سے گناتمک روپ سے بھنن ہوتا ہے۔ بچوں کی سوچ ماتراتمک روپ سے ویسکوں سے بھنن ہوتا ہے۔ بچوں ویسک سے ویسکوں پر نربھر ہوتے ہیں جبکہ ویسک سوتنتر ہوتے ہیں۔ بچے کی تلنا میں ویسک بہت ادھک گیانی ہوتے ہیں۔ جین پیاجے کے انوسار بچے ویسکوں سے کس پرکار بھنن ہیں؟ بچوں کی سوچ ویسکوں سے گناتمک روپ سے بھنن ہوتی ہے۔ جین پیاجے کے سنجناتمک وکاس کے سدھانت سے پتہ چلتا ہے کہ بچے اور ویسک اپنے گیان کی ماترا یا پریمان کے آدھار پر نہیں بلکہ اپنی سنجناتمک پرکریاؤں کی گنوتا کے آدھار پر الگ الگ ڈھنگ سے سوچتے ہیں۔ پیاجے نے ترک دیا کہ بچے کی سوچ الگ چرنوں سے ہو کر وکست ہوتی ہے جن میں سے پرتیک چرن دنیا کو سمجھنے کے الگ الگ طریقوں سے جوڑا ہوتا ہے۔ اداہرن کے لیے پورو سنچالن چرن میں چھوٹے بچے ٹھوس سنچالن یا اوپچارک سنچالن چرن میں بڑے بچوں کے بھنن ڈھنگ سے سوچتے ہیں۔ پرتیک چرن تک ان کے ترک اور سمسیا سمادھان کی پرکرتی مولک روپ سے بدل جاتی ہے نہ کہ کیول ان کے پاس موجود گیان کی ماترا کو سندربھ میں۔ اتنا ہم یہ نشکرش نکال سکتے ہیں کہ بچے کی سوچ گناتمک روپ سے ویسکوں سے بھنن ہوتی ہے۔ آپ ایک ادھیاپک ہیں جو اپنے ودیارتھیوں کو اس پراسنگناتمک کوشل وکست کرنے میں سہایتا کرنا چاہتے ہیں۔ نمنلکھت میں سے کون سی رننیتی اس پرکار کے چنتن کو بڑھاوا دینے کی سب سے ادھک سمبھاونا ہے؟ ودیارتھیوں کو ستریہ کاریہ کے لیے سارانشت نوٹس پردان کرنا، گرہ کاریہ سونپنا جس کے لیے یاد رکھنے اور یاد کرنے کی آوشکتا ہوتی ہے، ودیارتھی کو ان کے پردرشن پر گناتمک پرتکریا کے بجائے انک دینا، ودیارتھیوں کو اپنے سونگ کے ادھگم اور چنتن پرکریا پر وچار کرنے کے لیے پروتساہت کرنا۔ آپ ایک ادھیاپک ہیں جو اپنے ودیارتھیوں کو پراسنگناتمک کوشل وکست کرنے میں سہایتا کرنا چاہتے ہیں۔ نمنلکھت میں سے کون سی رننیتی اس پرکار کے چنتن کو بڑھاوا دینے کی سب سے ادھک سمبھاونا ہے؟ ودیارتھیوں کو اپنے سونگ کی ادھگم اور چنتن پرکریا پر وچار کرنے کے لیے پروتساہت کرنا۔ پراسنگناتمک کوشل میں ویکتی کی اپنی سیکھنے کی پرکریا کے بارے میں جاگروک ہونا اور انہیں
विनियमित करना शामिल है। इसमें व्यक्ति की समझ और प्रदर्शन की योजना बनाना, निगरानी करना और उसका मूल्यांकन करना शामिल है। विद्यार्थियों को यह सोचने के लिए प्रोत्साहित करना कि वे कैसे सीखते हैं, उनके लिए कौन सी रणनीति कारगर है तथा वे अपनी सीखने की प्रक्रिया में कैसे सुधार कर सकते हैं। इससे संज्ञानात्मक जागरूकता को बढ़ावा मिलता है। यह आत्म जागरूकता विद्यार्थियों को अपनी संज्ञानात्मक प्रक्रियाओं के प्रति अधिक जागरूक बनने और तदनुसार अपनी रणनीतियों को समायोजित करने में मदद करती है। जब छात्र अपने सीखने के अनुभवों पर विचार करते हैं तो वे अपनी प्रगति की निगरानी करने और भी विभिन्न तरीकों की प्रभावशीलता का मूल्यांकन करने में सक्षम होते हैं। यह सतत मूल्यांकन उन्हें अपनी रणनीतियों को परिष्कृत करने और अपने शिक्षण परिणामों को बेहतर बनाने में मदद करता है। इसलिए हम यह निष्कर्ष निकाल सकते हैं कि विद्यार्थियों को अपनी स्वयं की सीखने और सोचने की प्रक्रिया रणनीतियों पर चिंतन करने के लिए प्रोत्साहित करने से प्रसंगात्मक कौशल को बढ़ावा मिलने की सबसे अधिक संभावना है। लेवाइगोस्की के अनुसार भाषा और विचार के बीच क्या संबंध है? भाषा और विचार एक दूसरे से स्वतंत्र है। भाषा और विचार विकास की जटिल विनिमय प्रक्रिया है। भाषा विचार को आकार नहीं देती है, विचार भाषा को आकार देती है। लेवाइगोस्की के अनुसार भाषा और विचार के बीच क्या संबंध है? भाषा और विचार विकास की जटिल विनिमय प्रक्रियाएं हैं। प्रमुख मनोवैज्ञानिक लेवाइगोस्की ने एक सिद्धांत विकसित किया जो भाषा और विचार को अंतर संबंध पर जोर देता है। लेवाइगोस्की के अनुसार भाषा और विचार स्वतंत्र नहीं हैं, बल्कि वे अन्यायश्रित प्रक्रियाएं हैं जो एक दूसरे को आकार देती हैं। उन्होंने प्रस्तावित किया कि भाषा संज्ञानात्मक विकास में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है, जो व्यक्तियों को अपने विचारों को आत्मसात करने और उनमें हेरफेर करने की अनुमति देती है। दूसरे शब्दों में, भाषा सोचने के लिए एक उपकरण के रूप में कार्य करती है और जैसे जैसे व्यक्ति भाषा कौशल विकसित करता है, उसकी सोचने की क्षमता भी विकसित होती है। इसलिए हम यह निष्कर्ष निकाल सकते हैं कि लेवाइगोस्की के अनुसार भाषा और विचार विकास की जटिल विनिमय प्रक्रिया है। एक शिक्षिका स्वयं से पूछती है, मैं ऐसे अनुभव कैसे प्रदान कर सकती हूँ जिसमें विद्यार्थी को पर्यावरण में विभिन्न प्रकार की वस्तुओं को वर्गीकृत करने और उनकी वर्गीकरण को स्कीमों का विश्लेषण करने की आवश्यकता हो। वह विद्यार्थियों में किस बुद्धि को बढ़ावा देने की कोशिश कर रही है? प्राकृतिक बुद्धि, शारीरिक बुद्धि, संवेदी बुद्धि, भाषाई बुद्धि, अंतर्वैयक्तिक बुद्धि। एक शिक्षिका स्वयं से
ہوتی ہے، میں ایسے انوبھو ایسے پردان کر سکتی ہوں جس میں ودیارتھی کو پریاورن میں وبھن پرکار کی وستوؤں کو ورگیکرت کرنے اور ان کی ورگیکرن کو اسکیموں کا وشلیشن کرنے کی آوشکتا ہو۔ وہ ودیارتھیوں میں کس بدھی کو بڑھاوا دینے کی کوشش کر رہی ہے؟ پراکرتک بدھی۔ پراکرتک بدھیمت میں پراکرتی کے وبھن تتووں جیسے پودے، جانور اور انیہ پریاورنیہ وشیشتاؤں کو پہچاننے، ورگیکرت کرنے اور ان کا وشلیشن کرنے کی چھمتا شامل ہوتی ہے۔ جب کوئی شکشک ایسے انوبھو پردان کرنا چاہتا ہے جس میں ودیارتھیوں کو پریاورن میں وبھن پرکار کی وستوؤں کو ورگیکرت کرنے تتھا ان کی ورگیکرن یوجناؤں کا وشلیشن کرنے کی آوشکتا ہوتی ہے، تو شکشک پراکرتک بدھی کے وکاس کو پروتساہت کر رہا ہوتا ہے۔ شکشک کو گتی ودھیوں میں ودیارتھیوں کو اپنے واتاورن میں وبھن وستوؤں کا اولوکن کرنا تتھا پھر وششٹ مانڈلوں کے آدھار پر انہیں ورگیکرت کرنا شامل ہے۔ اس پرکریا میں ساودھانی پوروک اولوکن اور وستوؤں کے بیچ سمانتائیں اور انتر پہچاننے کی چھمتا شامل ہے۔ اپنی ورگیکرن یوجناؤں کا وشلیشن کر کے ودیارتھیوں کے وبھن وستوؤں کے بیچ پیٹرن اور سمبندھوں کو پہچاننے کے لیے پروتساہت کیا جاتا ہے۔ یہ چھمتا پراکرتک دنیا کو سمجھنے اور وبھن تتووں کے بیچ سمبندھ بنانے کے لیے آوشک ہے۔ یہ گتی ودھی آلوچناتمک چنتن کوشل کو بھی بڑھاوا دیتی ہے، کیونکہ اس میں ودیارتھیوں کو اپنی ورگیکرن یوجناؤں کا ملیانکن کرنے تتھا اپنے نرنے کو اچت ٹھہرانے کی آوشکتا ہوتی ہے۔ انہیں وبھن درشٹیکوణوں پر وچار کرنے تتھا نئی جانکاری کے آدھار پر اپنی شرینیوں کو سمایوجت کرنے کی آوشکتا ہو سکتی ہے۔ اس لیے ہم یہ نسکرش نکال سکتے ہیں کہ وہ ودیارتھیوں میں پراکرتک بدھیمتا کو بڑھاوا دینے کی کوشش کر رہے ہیں۔ ودیارتھیوں کے لیے کچا میں پرتی پشٹی سب سے ادھک پربھاوی ہوتی ہے۔ جب یہ ان باتوں پر دھیان کیندرت کرتا ہے کہ بچہ کیا نہیں کر سکتا، بجائے اس کے وہ کیا کر سکتا ہے، یہ ورष کے انت میں پریچن اور پریکشا پر کیندرت ہے۔ یہ ودیارتھیوں کو تلناتمک شرینی پردان کرتا ہے۔ یہ ادھیگم کی گتی ودھی کے دوران اور پشچات بھی ہوتا ہے۔ ودیارتھی کے لیے کچا میں پرتی پشٹی سب سے ادھک پربھاوی ہوتی ہے جب یہ ادھیگم کی گتی ودھی کے دوران اور پشچات بھی ہوتا ہے۔ پرتکریا سب سے ادھک پربھاوی تب ہوتا ہے جب یہ سمے پر اور نرنتر ہو، جس سے ودیارتھی کو اپنی پرگتی کو سمجھنے، سمایوجن کرنے اور اپنے سیکھنے کو سدھر کرنے کا اوسر ملتا ہے۔ جب شکشن گتی ودھی کے دوران پرتکریا پردان کیا جاتا ہے تو اس سے ودیارتھیوں کی غلطیوں کو سدھارنے، ان کی سمجھ کو
को परिष्कृत करने और ट्रैक पर बने रहने में मदद मिलती है। यह एक प्रकार का रचनात्मक मूल्यांकन है जो सीखने की प्रक्रिया का मार्गदर्शन करता है। गतिविधि के बाद दिया गया प्रतिक्रिया विद्यार्थियों को उनके प्रदर्शन पर विचार करने, उनकी मजबूती और सुधार की आवश्यकता वाले क्षेत्रों को समझने तथा भविष्य के कार्यों में इस अंतर्दृष्टि को लागू करने में मदद करता है। यह सारांशात्मक प्रतिक्रिया सीखने को मजबूत करता है और निरंतर विकास को प्रोत्साहित करता है। प्रभावी प्रतिक्रिया में यह बात उजागर होनी चाहिए कि छात्र क्या अच्छा कर रहे हैं और उन्हें कहाँ सुधार की आवश्यकता है। यह संतुलित दृष्टिकोण विद्यार्थियों को प्रेरित करता है और उन्हें अपने कौशल और ज्ञान को बढ़ाने के लिए स्पष्ट, कार्यान्वित, योग्य कदम बताता है। अतः हम यह निष्कर्ष निकाल सकते हैं कि कक्षा में विद्यार्थियों को दिया जाने वाला प्रतिक्रिया सबसे अधिक प्रभावी होता है जब यह सीखने की गतिविधि के दौरान और उसके बाद दोनों ही प्रकार से होता है। रमा एक शिक्षिका है जो वाइगोत्स्की के सिद्धांत को अपनी कक्षा में लागू कर रही है और वह एक चुनौतीपूर्ण कार्य को पूरा करने के लिए अपने विद्यार्थियों को समूहों में काम करने के लिए नियुक्त करती है। कार्य के दौरान एक विद्यार्थी एक महत्वपूर्ण संकल्पना को समझने के लिए संघर्ष करता है। रमा के लिए यह विद्यार्थी की सहायता करने का सबसे प्रभावी तरीका क्या होगा? विद्यार्थी को एक अलग कार्य सौंपे जो उसके योग्यता के अनुसार विद्यार्थियों के साथ समस्या पर काम करे और समूह के अन्य सदस्यों को शामिल करते हुए आवश्यकता अनुसार मार्गदर्शन और प्रतिपुष्टि प्रदान करे। विद्यार्थी को समस्या का उत्तर प्रदान करे ताकि समूह आगे बढ़ सके। विद्यार्थियों को समस्या को स्वयं हल करने को प्रयास करने के लिए प्रोत्साहित करे। रमा एक शिक्षिका है जो वाइगोत्स्की के सिद्धांत को अपनी कक्षा में लागू कर रही है और वह एक चुनौतीपूर्ण कार्य को पूरा करने के लिए अपने विद्यार्थियों को समूहों में काम करने के लिए नियुक्त करती है। कार्य के दौरान एक विद्यार्थी एक महत्वपूर्ण संकल्पना को समझने के लिए संघर्ष करता है। रमा के लिए इस विद्यार्थी की सहायता करने का सबसे प्रभावी तरीका क्या होगा? यह होगा विद्यार्थियों के साथ समस्या पर काम करे और समूह के अन्य सदस्यों को शामिल करते हुए आवश्यकता अनुसार मार्गदर्शन और प्रतिपुष्टि प्रदान करे। वाइगोत्स्की का सिद्धांत बताता है कि प्रभावी शिक्षण तब होता है जब शिक्षक सही मात्रा में सहायता प्रदान करते हैं और शिक्षण प्रक्रिया में साथियों को शामिल करते हैं। रमा मार्गदर्शन और प्रतिपुष्टि देकर विद्यार्थियों को मुख्य अवधारणा को समझने में मदद करता है। यह सहायता विद्यार्थी को सहायता
सहायता के साथ अवधारणा को समझने में मदद करती है, जिसे वे अकेले करने में संघर्ष करें। अन्य समूह सदस्यों को शामिल करके रमा सहयोगात्मक शिक्षण को बढ़ावा देता है, जहाँ साथी अंतर्दृष्टि साझा कर सकते हैं और यह दूसरे की सहायता कर सकते हैं। यह सहयोगात्मक प्रयास न केवल संघर्ष विद्यार्थियों की मदद करता है, बल्कि समग्र रूप से समूह की समझ को भी मजबूत करता है। समय के साथ जैसे जैसे विद्यार्थी समझ हासिल करता है, शिक्षक धीरे धीरे सहायता देना कम कर देता है तथा विद्यार्थी को अवधारणा को स्वतंत्र रूप से लागू करने के लिए प्रोत्साहित करता है। इसलिए हम यह निष्कर्ष निकाल सकते हैं कि विद्यार्थियों के साथ समस्या पर काम करना और अन्य समूह सदस्य को शामिल करते हुए आवश्यकतानुसार मार्गदर्शन और प्रतिपुष्टि प्रदान करना रमा के लिए इस विद्यार्थी की मदद करने का सबसे प्रभावी तरीका होगा। भावनाओं व्यक्तित्व और सामाजिक संबंधों में परिवर्तन और स्थिरता किस विकास में शामिल है? मनोसामाजिक विकास, संज्ञानात्मक विकास, व्यक्तित्व विकास, भावनात्मक विकास। भावना, व्यक्तित्व और सामाजिक संबंधों में परिवर्तन और स्थिरता किस विकास में शामिल है? मनोसामाजिक विज्ञान के तात्पर्य जीवन काल में भावनाओं, व्यक्तित्व और सामाजिक संबंधों में होने वाली परिवर्तन और स्थिरता है। इसमें यह शामिल है कि व्यक्ति दूसरों के साथ किस प्रकार बातचीत करते हैं, स्वयं के बारे में अपनी समझ विकसित करते हैं तथा अपनी भावनाओं को किस प्रकार संबोधित करते हैं। इसमें सामाजिक कौशल, आत्म-सम्मान, पहचान निर्माण और सामना करने की तरीके जैसे पहलू शामिल हैं। संज्ञानात्मक विकास सोच, समस्या समाधान और सूचना प्रसंस्करण में बदलाव पर केंद्रित है। सामाजिक विकास में परिवार, मित्रों, साथियों और रोमांटिक साझेदारों सहित अन्य लोगों के साथ संबंधों का निर्माण और रखरखाव शामिल है। भावनात्मक विकास में भावनाओं को पहचानने, समझ और प्रबंधित करने की क्षमता शामिल होती है। इसलिए हम यह निष्कर्ष निकाल सकते हैं कि भावनाओं, व्यक्तित्व और सामाजिक संबंधों में परिवर्तन और स्थिरता मिलकर मनोसामाजिक विकास का निर्माण करते हैं। रचनावादी शिक्षण विद्यार्थियों को अधिगम की ओर ले जाता है। यंत्रवत, ग्रहणशील, खोज आधारित, अर्थहीन। रचनावादी शिक्षण विद्यार्थियों को अधिगम की ओर ले जाता है। खोज आधारित। रचनावादी शिक्षा इस विचार पर आधारित है कि विद्यार्थी अनुभव और चिंतन के माध्यम से सक्रिय रूप से विषयों
کے بارے میں اپنی سمجھ اور گیان کا نرمان کرتے ہیں۔ رچناوادی شکشن چھاتروں کے کھوج آدھارت ادھیگم کی اور لے جاتا ہے۔ رچناوادی شکشن میں چھاتروں کو سامگری کے ساتھ سکریہ روپ سے جڑنے کے لیے پروتساہت کیا جاتا ہے۔ شکشک کو نشکریہ روپ سے جانکاری فراہم کرنے کے بجائے چھاتر ویوہارک گتیودھیوں، پریوگ اور سمسیا سمادھان کے مادھیم سے اودھارناؤں کا پتہ لگاتے ہیں۔ یہ سکریہ بھاگیداری چھاتروں کو سنگھ سدھانتوں اور سمبندوں کی کھوج کرنے میں مدد کرتی ہے۔ کھوج آدھارت شکشن میں چھاتر اپنی سیکھنے کی یاترا میں سکریہ بھومکا نبھاتے ہیں۔ وہ نرنے لیتے ہیں کہ سمسیاؤں کو کیسے نپٹا جائے، کون سی رننیتی اپنائی جائے تथा اپنی پرگتی کا مولانکن کیسے کیا جائے۔ ہم یہ نشکرش نکال سکتے ہیں کہ رچناوادی شکشن چھاتروں کو کھوج آدھارت ادھیگم کی اور لے جاتا ہے۔ پرگتیشیل شکشا میں بچے کو کس طرح دیکھا جاتا ہے؟ گیان وردھک اور ارتھ کی رچنا کرنے والا، کمزور اور سرکشا کی ضرورت میں معصوم اور آشرت ہے، آگیاکاری اور کیول گیان کا اپبھوگ کرنے میں سکشم۔ پرگتیشیل شکشا میں بچے کو کس طرح دیکھا جا سکتا ہے؟ اس طرح دیکھا جا سکتا ہے: گیان وردھک اور ارتھ کی رچنا کرنے والا۔ گیان وردھک اور ارتھ کی رچنا کرنے والا۔ پرگتیشیل شکشا ایک شیکشک درشن کی اور درشٹی کون ہے جو چھاتروں کو سکریہ سنلگن شکشارتھیوں کے روپ میں وکست کرنے پر زور دیتا ہے، جو انوبھو اور چنتن کے مادھیم سے اپنی سمجھ اور گیان کا نرمان کرتے ہیں۔ پرگتیشیل شکشا میں بچے کو ان کی سیکھنے کی پرکریا میں سکریہ بھاگیدار کے روپ میں دیکھا جاتا ہے۔ سوچنا کے نشکریہ پراپت کرتاؤں ہونے کے بجائے انہیں ایسے ویکتیوں کے روپ میں دیکھا جاتا ہے جو سکریہ روپ سے جوڑتے ہیں، انویشن کرتے ہیں تथा وشوں کے بارے میں اپنی سمجھ کا نرمان کرتے ہیں۔ پرگتیشیل شکشکوں کا ماننا ہے کہ گیان صرف شکشک سے ودیارتھی تک نہیں پہنچتا بلکہ ودیارتھی سوئم بھی سکریہ روپ سے اس کا نرمان کرتے ہیں۔ بچے کو کھوج بین کرنے، پرشن پوچھنے اور روچی کے وشیوں کی جانچ کرنے کے لیے پروتساہت کیا جاتا ہے۔ بچے کو ارتھ نرمان کے روپ میں دیکھا جاتا ہے جو اپنے سیکھنے کے انوبھووں میں ویکتیگت مہتو پراپت کرتے ہیں۔ پرگتیشیل شکشا اس بات پر بل دیتی ہے کہ سیکھنا پراسنگک ہونا چاہیے اور چھاتروں کے جیون سے جڑا ہونا چاہیے۔ اتہ ہم یہ نشکرش نکال سکتے ہیں کہ پرگتیشیل شکشا میں بچے کو گیان وردھک اور ارتھ نرمان کے روپ میں دیکھا جاتا ہے۔ جین پیاجے کو سنجناتمک وکاس کا سدھانت یہ بتاتا ہے کہ پاٹھیہ چروں کو بچے کے آیو سموہ و چرن کو دھیان میں رکھ کر تیار کیا جانا چاہیے۔ شکشن کا بل گتیودھیوں کے پرینام کا ہونا چاہیے، نہ کہ سوچنے کی پرکریا پر۔ ویوہار کو دنڈ اور پرسکار کے مادھیم سے انوکرت کیا جانا چاہیے۔ اودھارناؤں کو جٹل سے سرل کے کرم میں سکھایا جانا چاہیے۔ جین پیاجے کے سنجناتمک وکاس کا سدھانت یہ بتاتا ہے
पाठ्यचर्या को बच्चे की आयु, समूह व चरण को ध्यान में रखकर तैयार किया जाना चाहिए। जीन पियाजे का संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत बताता है कि बच्चे की सोच उनके बड़े होने के साथ साथ किस तरह विकसित होती है। इस सिद्धांत का पाठ्यचर्या डिजाइन और शिक्षण प्रथाओं पर महत्वपूर्ण प्रभाव पड़ता है। पियाजे का सिद्धांत इस बात पर जोर देता है कि बच्चे संज्ञानात्मक विकास के विभिन्न चरणों से गुजरते हैं, जिनमें से प्रत्येक चरण में सोचने और दुनिया को समझने के अलग अलग तरीके होते हैं। शिक्षकों को ऐसा पाठ्यचर्या तैयार करना चाहिए जो प्रत्येक स्तर पर छात्रों की संज्ञानात्मक क्षमताओं को समायोजित कर सकते हैं। इसका अर्थ है ऐसे शिक्षण अनुभव का सर्वेक्षण करना जो उनके विकासात्मक स्तर के लिए न तो बहुत उन्नत है और न ही बहुत सरल हो। पाठ्यचर्या में विद्यार्थियों को प्रयोग करने, अन्वेषण करने और गतिविधियों में संलग्न होने के अवसर प्रदान किए जाने चाहिए, जो उनके पर्यावरण के साथ प्रत्यक्ष संपर्क के माध्यम से संज्ञानात्मक विकास को बढ़ावा दे। इसलिए हम यह निष्कर्ष निकाल सकते हैं कि जीन पियाजे के संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत का तात्पर्य है कि पाठ्यचर्या को बच्चों की आयु, वर्ग और चरण को ध्यान में रखते हुए तैयार किया जाना चाहिए। महारत हासिल करने के लिए लक्ष्य निर्धारित करने से विद्यार्थियों की अभिप्रेरणा और योग्यता के बारे में विचार कैसे प्रभावित होती है। यह अक्सर योग्यता को स्थिर दृष्टिकोण में बढ़ती हुई बाहरी अभिप्रेरणा और विश्वास को दर्शाता है। यह अक्सर योग्यता के वृद्धिशील दृष्टिकोण में बढ़ी हुई बाहरी अभिप्रेरणा और विश्वास को दर्शाता है। यह अक्सर योग्यता के स्थिर दृष्टिकोण में बढ़ी हुई आंतरिक अभिप्रेरणा और विश्वास को दर्शाता है। यह अक्सर योग्यता को वृद्धिशील दृष्टिकोण में बढ़ी हुई आंतरिक अभिप्रेरणा और विश्वास को दर्शाता है। महारत हासिल करने के लक्ष्य निर्धारित करने से विद्यार्थियों की अभिप्रेरणा और योग्यता के बारे में विचार कैसे प्रभावित होते हैं। यह अक्सर योग्यता के वृद्धिशील दृष्टिकोण में बढ़ी हुई आंतरिक अभिप्रेरणा और विश्वास को दर्शाता है। निपुणता के लक्ष्य सीखने और अपने कौशल और समझ को बेहतर बनाने की प्रक्रिया पर केंद्रित होते हैं। जब विद्यार्थी निपुणता के लक्ष्य निर्धारित करते हैं तो वह बेहतर बाहरी पुरस्कारों और दूसरों के साथ तुलना के बजाय क्षमता हासिल करने और नए कौशल में निपुणता प्राप्त करने की इच्छा से प्रेरित होते हैं। महारत हासिल करने के लक्ष्य वाले विद्यार्थी आमतौर पर आंतरिक रूप से अधिक प्रेरित होते हैं। वह बाहरी पुरस्कार या मान्यता के बजाय सीखने और सुधार करने की आंतरिक इच्छा से प्रेरित होते हैं। अंतर्निहित प्रेरणा अक्सर सीखने के कार्य में अधिक संलग्नता और दृढ़ता की ओर ले जाती है। जो विद्यार्थी महारत हासिल
کرنے کے لچھے نردھارت کرتے ہیں، وہ چھمتا کے بارے میں وردھیشیل درشٹیکون اپناتے ہیں۔ یہ درشٹیکون مانتا ہے کہ چھمتا استھر نہیں ہوتی بلکہ پریاس، ابھیاس اور سیکھنے کے مادھیم سے وکست کی جا سکتی ہے۔ جب ودیارتھی یہ وشواس کرتے ہیں کہ پریاس سے ان کی یوگیتا بڑھ سکتی ہے اور بدل سکتی ہے، تو وہ چنوتیوں کو سویکار کرنے، کٹھنائیوں کا سامنا کرنے میں ویرت رہنے تथा سفلتا کو سیکھنے اور سدھار کرنے کے اوسر کے روپ میں دیکھنے کی ادھک سمبھاونا رکھتے ہیں۔ اس لیے ہم یہ نشکرش نکال سکتے ہیں کہ مہارت حاصل کرنے کے لچھے نردھارت کرنے کا تاتپر اکثر بڑھی ہوئی آنترک پریرنا اور چھمتا کے وردھیشیل درشٹیکون میں وشواس سے ہوتا ہے۔ ابھیگتن کشوراوستھا کے دوران جینڈر اپیچھاؤں کے انوروپ شاستریہ یا استری یا پروشتم کی پرمپراؤں کا پالن کرنے کے لیے دباؤ بڑھ جاتا ہے۔ کارن اور جینڈر بھومکائیں جیوک روپ سے نردھارت کی جاتے ہیں۔ ابھیگتن کشوراوستھا کے دوران جینڈر اپیچھاؤں کے انوروپ استریتو یا پروشتم کی پرمپراؤں کا پالن کرنے کے لیے دباؤ بڑھ جاتا ہے۔ یہ صحیح ہے اور غلط ہے۔ صحیح ہونے کا غلط ہے۔ جینڈر بھومکائیں ان اپیچھاؤں، ویوہاروں اور ذمہ داریوں کو سندربھت کرتی ہیں جنہیں سماج یا سنسکرتی ویکتیوں کے لیے ان کے کتھت یا نردھارت لنگ کے آدھار پر اپیکت مانتی ہے۔ ابھیگتن کشوراوستھا کے دوران لنگ سمبندھی اپیچھاؤں کے انوروپ ہونے اور استری یا پروشتم کی پرمپراؤں کا پالن کرنے کا دباؤ بڑھ جاتا ہے، یہ ستیہ ہے۔ کشوراوستھا ایک مہتوپورن وکاساتمک اوستھا ہے جہاں ویکتی میں جینڈر پہچان سہت پہچان کی مضبوط بھاونا وکست ہونے لگتی ہے۔ یہ آتم کھوج اور کلہ ہے، لیکن یہ وہ سمے بھی ہے جب باہری پربھاؤ وشیش روپ سے شکتیشالی ہو جاتے ہیں۔ کشوراوستھا کے دوران جینڈر بھومکاؤں کے بارے میں سماجک ماندنڈ اور سنسکرتک اپیچھائیں اکثر ادھک اسپشٹ ہو جاتی ہیں۔ یہ ماندنڈ طے کرتے ہیں کہ پروشوں اور مہیلاؤں کے لیے کیا اچت ویوہار، اپستھتی اور روچیاں مانی جاتی ہیں۔ اداہرن کے لیے لڑکوں کو دڑھتا اور مضبوطی جیسے گنوں کا پردرشن کرنے کے لیے پروتساہت کیا جا سکتا ہے، جبکہ لڑکیوں کو پوشن کرنے والی اور سہانبھوتی پورن ہونے کی اپیچھا کی جا سکتی ہے۔ کشور اپنے ساتھیوں سے بہت پربھاوت ہوتے ہیں۔ دوسروں کے ساتھ گھلنے ملنے اور سویکار کیے جانے کی اچھا کے کارن پارمپرک لنگ بھومکاؤں کے انوروپ ڈھلنے کا دباؤ بڑھ سکتا ہے۔ سہکرمی سموہ پرایہ جینڈر ماندنڈوں کو سدھڑ کرتے ہیں، جس سے کشوروں کے لیے چڑھانے یا بہشکار جیسے سماجک پریناموں کا سامنا کیے بنا اپیچھت ویوہار سے وچلت ہونا کٹھن ہو جاتا ہے۔ کارن اور جینڈر بھومکائیں جیوک روپ سے نردھارت ہوتی ہیں، یہ غلط ہے۔
जेंडर भूमिका जैविक रूप से निर्धारित नहीं होती है, वो सामाजिक और सांस्कृतिक रूप से निर्धारित होती है। अलग अलग समाजों में अलग अलग लिंग को व्यक्तियों के व्यवहार, पहनावे और बातचीत के तरीके के बारे में अलग अलग अपेक्षाएं होती हैं। यह भूमिका और अपेक्षाएं समय के साथ बदल सकती हैं तथा संस्कृतियों के बीच काफ़ी भिन्न हो सकती है। अभिकथन ए अध्यापकों को विद्यार्थियों के बीच बहस, चर्चा और सहयोग को प्रोत्साहित करना चाहिए। ज्ञान उत्पादन एवं प्रक्रिया है और सामूहिक गतिविधियों में संलग्न अर्थपूर्ण अधिगम में बाधा डालता है। अभिकथन अध्यापक को विद्यार्थियों के बीच बहस, चर्चा और सहयोग को प्रोत्साहित करना चाहिए। ये सही है और गलत है। सक्रिय अधिगम दृष्टिकोण अधिगम की प्रक्रिया में भागीदारी, अंतःक्रिया और चिंतन के महत्व को पहचानते हैं, जिससे गहन एवं अधिक सार्थक शिक्षण परिणाम प्राप्त होते हैं। अभिकथन ए अध्यापकों को छात्रों के बीच बहस, चर्चा और सहयोग को प्रोत्साहित करना चाहिए। यह सत्य है। वाद विवाद, चर्चा और सहयोगात्मक गतिविधियाँ छात्रों को अधिगम की प्रक्रिया में सक्रिय रूप से संलग्न करती है। निष्क्रिय रूप से जानकारी प्राप्त करने के बजाय छात्र भाग लेते हैं, आलोचनात्मक ढंग से सोचते हैं और अपने विचारों को स्पष्ट रूप से व्यक्त करते हैं, जिससे उनकी समझ को दृढ़ बनाने में मदद मिलती है। यह गतिविधियाँ विद्यार्थियों के विभिन्न दृष्टिकोणों का विश्लेषण करने, अपनी स्थिति का बचाव करने तथा जटिल मुद्दे पर गंभीरतापूर्ण सोचने के लिए प्रोत्साहित करती है। इससे उनकी समस्या समाधान क्षमता का विकास होता है और उन्हें विभिन्न संदर्भों में ज्ञान को लागू करने में मदद मिलती है। कारण और ज्ञान उत्पादन एक निष्क्रिय प्रक्रिया है और समूह गतिविधियों में संलग्नता सार्थक अधिगम में बाधा डालती है। गलत है। ज्ञान उत्पादन एक सक्रिय प्रक्रिया है और वाद विवाद, चर्चा और सहयोग जैसी समूह गतिविधियों में भागीदारी से आमतौर पर सीखने में वृद्धि होती है। यह गतिविधियाँ छात्रों को विषय वस्तु के साथ सक्रिय रूप से जोड़ने, अपनी समझ को स्पष्ट करने और दूसरों से अधिगम का अवसर प्रदान करते हैं, जिससे अधिक सार्थक और गलत शिक्षण प्राप्त होता है। निम्नलिखित में से क्या दृष्टिबाधित विद्यार्थियों को कक्षा में भागीदारी लेने में बाधा डालता है? उभरी हुई रेखा चित्र और मानचित्र, ग्राफिक सामग्री को स्पर्शीय तरीका, इलेक्ट्रॉनिक रूप से प्रारूपित व्याख्यान पत्रिका, मुद्रित पाठ्य पुस्तक और नोट। निम्नलिखित में से क्या दृष्टिबाधित विद्यार्थियों को कक्षा में भागीदारी लेने में बाधा डालता है? मुद्रित पाठ्य पुस्तकें और नोट्स। दृष्टिबाधित से तात्पर्य ऐसी स्थिति है जिसमें व्यक्ति की दृष्टि में काफ़ी कमी आ जाती है, जिसे मानव चश्मे, कॉन्टैक्ट लेंस
دوا یا سرجری سے پوری طرح ٹھیک نہیں کیا جا سکتا۔ مدرت پاٹھیہ پستک اور نوٹس درشٹی بادھت ودیارتھیوں کی سہبھاگیتا میں بادھا اتپن کر سکتے ہیں، کیونکہ وشیش اپکرنوں یا انوکولوں کے بنا یہ سامگریاں انہیں اپلبدھ نہیں ہوتی ہیں۔ درشٹی بادھت چھاتر مانک مدرت پاٹھ پڑھنے میں سکشم نہیں ہو سکتے ہیں، جس سے ان کے لیے ان پراروپوں میں دی گئی جانکاری تک پہنچنا چنوتی پورن ہو جاتا ہے۔ ابھری ہوئی ریکھاؤں والے چتر اور مانچتر یا ودیارتھیوں کو آکرتیوں اور سنرچناؤں کو محسوس کرنے کا اوسر دیتے ہیں، جس سے انہیں اسپرش کے مادھیم سے درشیہ جانکاری کو سمجھنے میں مدد ملتی ہے۔ گرافک سامگریوں کو پردرشنیہ طریقے یا چھاتروں کو اسپرش کے مادھیم سے جٹل آریکھوں، ماڈلوں یا گرافک سامگریوں کا پتہ لگانے اور سمجھنے کا ایک طریقہ پردان کرتے ہیں۔ الیکٹرانک روپ سے پراروپت ویاکھان پرتلیکھ انہیں اسکرین ریڈر یا بریل ڈسپلے کا اپیوگ کر کے پراپت کیا جا سکتا ہے، جس سے درشٹی بادھت چھاتروں کو بھی وشے وستو آسانی سے اپلبدھ ہو جاتی ہے۔ اتح ہم یہ نشکرش نکال سکتے ہیں کہ مدرت پاٹھیہ پستک اور نوٹس کچھا میں درشٹی بادھت چھاتروں کی بھاگیداری میں بادھا ڈالتے ہیں۔ نمنلکھت میں سے کون سا صحیح سمیلت یوگم ہے؟ رچناتمک آکلن یہ نردھارت کرنا کہ ودیارتھی کچھا سے پہلے اور بعد میں کیا کر سکتے ہیں۔ یوگیاتمک آکلن، ان میں اس پیپر پنسل پریکشن کے ساتھ غیر لکھت ویوہار کا وسترت وورن شامل ہے۔ مانڈل سندربت آکلن، وششٹ وشیوں کی مہارت شامل ہے۔ مانڈل سندربت آکلن ساتھیوں کے پردرشن کی تلنا کرتا ہے۔ نمنلکھت میں سے کون سی سمیلت یوگم ہے؟ سمیلت یوگم ہے۔ مانک سندربت آکلن ساتھیوں کے پردرشن کی تلنا کرتا ہے۔ آکلن میں ودیارتھیوں کے گیان، کوشل، یوگیتاؤں اور پردرشن کے بارے میں جانکاری اکٹھا کرنا، اس کا وشلیشن کرنا اور ان کی ویاکھیا کرنا شامل ہے۔ مانک سندربت آکلن میں ایک چھاتر کے پردرشن کی تلنا ان کے سہپاٹھیوں کے سموہ سے کی جاتی ہے، جس سے عام طور پر یہ نردھارت کیا جاتا ہے کہ وہ سمان کچھا یا آیو ورگ کے انیہ چھاتروں کی تلنا میں کہاں کھڑے ہیں۔ اس کا لکشیہ چھاتروں کو رینک دینا تتھا انیوں کو ساپیکش ان کی استھتی جاننا۔ اس پرکار کے آکلن کا پریوگ اکثر پرتیسپردھا واتاورن میں کیا جاتا ہے۔ یہ جب انکوں کا وترن آوشک ہوتا ہے، جیسے پرتشٹھ رینک۔ رچناتمک آکلن ایک ستت پرکریا ہے، جس کا اپیوگ شکشک کسی پاٹھیہ اکائی یا پاٹھیہ کرم کے دوران چھاتروں کی سمجھ سیکھنے کی آوشکتا اور شیکشنک پرگتی کا آکلن کرنے کے لیے کرتے ہیں۔ اس کا مکھیہ لکشیہ ودیارتھیوں کو سیکھنے کی نگرانی کرنا تتھا نرنتر فیڈ بیک پردان کرنا ہے،
جس کا اپیوگ پرشکشکوں دوارا اپنے شکشوں میں سدھار لانے کے لیے تتھا ودیارتھیوں دوارا اپنے سیکھنے کی چھمتا کو بڑھانے کے لیے کیا جا سکے۔ یوگاتمک آکلن شکشن اودھی کے انت میں ہوتا ہے اور اس کا ادیش کسی مانک یا بینچ مارک کے ساتھ تلنا کر کے ودیارتھیوں کے سیکھنے کا آکلن کرنا ہوتا ہے۔ پراتمک لکشیہ یہ آکلن کرنا ہے کہ چھاتروں دوارا شکشن لکشیہ کس سیما تک پورے کیے گئے ہیں۔ مانک سندربھت آکلن ایک چھاتر کے پردرشن کو ماندنڈوں یا سیکھنے کے ادیش کے ایک وششٹ سیٹ کے آکار پر ماپتا ہے۔ یہ نردھارت کرتا ہے کہ چھاتر نے کسی وشیش وشے چھیتر میں نپنتا کا ایک نشچت استر حاصل کیا ہے یا نہیں۔ اس لیے ہم یہ نشکرش نکال سکتے ہیں کہ مانک سندربھ آکلن جو سہکرمیوں کو پردرشن کی تلنا کرتا ہے ایک صحیح ڈھنگ سے سمیلت جوڑا ہے۔ سنیتا ایک 12 برسیہ لڑکی وشیش سنگیتیہ چھمتا رکھتی ہے۔ اس کے ماتا پتا دونوں ہی نپن گائک ہیں اور وہ سنیتا کو اپنی آواز کو اور بہتر کرنے کے لیے پرشکشن کچھا میں بھیج رہے ہیں۔ سنیتا کی یہ چھمتا سمبھاوت روپ سے کس کارکوں کے انترکریا کا پرینام ہے؟ آنوانشک اور واتاورن، لینگک پہچان، آنوانشک سنرچنا، بدھی اور پریپکتا، پوشن اور انوشاسن۔ سنیتا ایک 12 برسیہ لڑکی وشیش سنگیتیہ چھمتا رکھتی ہے۔ اس کے ماتا پتا دونوں ہی نپن گائک ہیں اور وہ سنیتا کو اپنی آواز کو اور بہتر کرنے کے لیے پرشکشن کچھا میں بھیج رہے ہیں۔ سنیتا کی یہ چھمتا سمبھاوت کے روپ سے کن کارکوں سے انترکریا کا پرینام ہے؟ کا نام ہے آنوانشک اور واتاورن۔ آنوانشکتا اور واتاورن۔ سنیتا کی اودھارنا سنگیت چھمتا کو آنوانشکتا، آنوانشک پرورتی اور پریاورن، ماتا پتا کو پرشکشن اور سہایتا کے بیچ کی بات چیت سے سب سے اچھی طرح سے سمجھایا جا سکتا ہے۔ یہ سنیوگ اس کی پراکرتک پرتیبھا کو پوشت کرنے اور پربھاوی ڈھنگ سے وکست کرنے کی انومتی دیتا ہے۔ سنیتا کے ماتا پتا نپن گائک ہیں، جس سے سنگیت پرتیبھا کے پرتی آنوانشک پرورتی کا پتہ چلتا ہے۔ آنوانشک کارک کسی ویکتی کی سنگیت کے روپ کے پرتی سوابھاوک یوگتا کو پربھاوت کر سکتے ہیں، جیسے لے، سر اور سنگیتاتمک کی سہج سمجھ۔ اسکول کے بعد آواز پرشکشن کچھاؤں میں سنیتا کی بھاگیداری ان کے پریاورن کے پربھاؤ کو درشاتی ہے۔ اس کے ماتا پتا کا سہیوگ اور اوپچارک پرشکشن اس کے سنگیت کوشل کو وکست کرنے اور نکھارنے میں سہایک ہے۔
इस वातावरण में शिक्षक अभ्यास, संगीत के अनुभवों से परिचित है और परस्पर प्रोत्साहन जैसे कारक शामिल हैं जो उसकी क्षमताओं के बढ़ाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। अतः यह निष्कर्ष निकाला सकते हैं कि सुनीता की क्षमता संभव आनुवंशिकता और पर्यावरण के बीच अंतःक्रिया का परिणाम है। लॉरेंस कोहेलबर्ग ने बच्चे को नैतिक विकास का अध्ययन करने के लिए किस विधि का प्रयोग किया? खेल के दौरान बच्चों को अवलोकन करना, प्रायोगिक विधि, मात्रात्मक शोधकर्ता विधि, बच्चे के सामने नैतिक दुविधा रखना और अनुक्रियाओं को समालोचना करना। लॉरेंस कोहेलबर्ग ने बच्चे के नैतिक विकास का अध्ययन करने के लिए किस विधि का प्रयोग किया? बच्चे को सामने नैतिक दुविधा रखना और अनुक्रियाओं की समालोचना करना। कोहेलबर्ग के नैतिक विकास के अध्ययन की सबसे अच्छी विशेषता यह है कि इसने बच्चे को सामने नैतिक दुविधा रखी जाती है तथा उनके प्रवर्तनों का विश्लेषण करके यह समझा जाता है कि उनका नैतिक तर्क किस प्रकार विकसित होता है। कोहेलबर्ग ने बच्चे को सामने काल्पनिक नैतिक सुविधा रखी जिनमें उन्हें नैतिक निर्णय लेने थे। इसका एक प्रसिद्ध उदाहरण हिंज दुविधा है, जिसमें बच्चे से पूछा जाता है कि क्या हिंज नामक व्यक्ति को अपनी पत्नी की जान बचाने के लिए वह दवा चुरानी चाहिए जिसे वह खरीद नहीं सकता। कोहेलबर्ग ने बच्चे को नैतिक तर्क का विकास किस प्रकार हुआ यह समझने के लिए उनके उत्तरों के पीछे के तर्क का विश्लेषण किया। वे नैतिक विकास के चरणों में रुचि रखते थे, जिससे उन्हें 3 स्तरों में वर्गीकृत किया: पूर्व परंपरागत, पारंपरिक और उत्तर परंपरागत, जिनमें से प्रत्येक में 2 चरण थे। साधारण अवलोकन या मात्रात्मक मापों के विपरीत कोहेलबर्ग का दृष्टिकोण केवल परिणामों या व्यवहारों के बजाय नैतिक निर्णय के पीछे तर्क और विचार प्रक्रियाओं को समझने पर केंद्रित था। उनकी प्रसिद्धि ने उन चरणों की पहचान करने में मदद की जिनके माध्यम से नैतिक तर्क विकसित होता है, जो न्याय, अधिकारों और नैतिक सिद्धांतों के बारे में व्यक्ति की बढ़ती समझ को दर्शाता है। इसलिए हम यह निष्कर्ष निकाल सकते हैं कि लॉरेंस कोहेलबर्ग बच्चे के सामने नैतिक दुविधा रखकर और अनुक्रियाओं की समालोचना करके बच्चे के नैतिक विकास का अध्ययन करते थे। अभिकथन है: स्कूलों को उस ढांचे के भीतर कायम करना चाहिए जो तैयार उत्पाद और अधिगम के परिणामों का आकलन करते हैं। अधिगम पक्के तौर पर अनुक्रमिक और पदानुक्रमिक है। सही विकल्प का चयन कीजिए। अभिकथन स्कूल को उस ढांचे के भीतर कायम करना चाहिए जो तैयार उत्पाद
और अधिगम के परिणाम का आकलन अधिगम पक्के तौर पर अनुक्रमिक और पदानुक्रमिक है। ए और आर दोनों गलत है। सीखना एक व्यापक और जटिल प्रक्रिया है जिसमें अनुभव अध्ययन का निर्देश के मदद से नया ज्ञान कौशल दृष्टिकोण या व्यवहार अर्जित करना शामिल है। अभिकथन स्कूलों को ऐसे ढांचे के भीतर काम करना चाहिए जो तैयार उत्पाद और सीखने की परिणामों का आकलन करते हैं। यह गलत है। सीखना एक प्रक्रिया है, वो उत्पादन नहीं। आधुनिक शैक्षिक सिद्धांत इस बात पर जोर देते हैं कि छात्र कैसे सीखते हैं और वे जो कदम उठाते हैं वे उतने ही महत्वपूर्ण हैं जितने कि वे जो अंतिम परिणाम प्राप्त करते हैं। शिक्षा के आलोचनात्मक सोच, रचनात्मकता, सहयोग और समस्या समाधान को प्रोत्साहित करना चाहिए। यह कौशल अक्सर सीखने की प्रक्रिया के दौरान विकसित होते हैं और हमेशा अंतिम उत्पाद या परिणाम में परिलक्षित नहीं होते हैं। कारण हर सीखना बहुत ही अनुक्रमिक है और पदानुक्रमिक है, यह भी गलत है। सीखना हमेशा एक क्रमिक प्रक्रिया नहीं होती है। छात्र अक्सर गैर रैखिक तरीके से सीखते हैं, अवधारणाओं पर दोबारा विचार करते हैं, विभिन्न विषयों के बीच संबंध बनाते हैं और अलग अलग धुरों पर समझ विकसित करते हैं। सीखना कई मार्गों से होकर हो सकता है और छात्र अलग अलग मार्गों से एक ही समझ तक पहुंच सकता है। उदाहरण के लिए कुछ लोग गणितीय अवधारणाओं को व्यावहारिक गतिविधियों के माध्यम से सीखते हैं, जब अन्य लोग सैद्धांतिक अन्वेषण के माध्यम से सीखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा शालीनता के संदर्भ में सही है? शालीनता केवल वातावरणीय कारकों के कारण होते हैं। शालीनता का इलाज किया जा सकता है। उम्र के साथ इसमें सुधार आता है। शालीनता वाले सभी लोगों में कम से कम एक विशेष कौशल होता है। शालीनता एक तांत्रिकीय क्रियात्मक विकार है। निम्नलिखित में से कौन सा कथन शालीनता के संदर्भ में सही है? सही है। शालीनता एक तांत्रिकीय विकासात्मक विकार है। शालीनता एक तांत्रिकीय विकासात्मक विकार है। शालीनता एक जटिल स्थिति है जिसके निदान, समझ और उपचार से संबंधित विभिन्न पहलू हैं। शालीनता को तांत्रिकीय विकासात्मक विकार के रूप में वर्गीकृत किया गया है क्योंकि इसमें मस्तिष्क और तंत्रिका तंत्र के विकास और कार्य प्रणाली में अंतर शामिल होता है। यह इस बात को प्रभावित करता है कि व्यक्ति अपने आसपास की दुनिया को कैसे देखता है और उसके साथ कैसे अंतःक्रिया करता है तथा सामाजिक संचार, व्यवहार और संवेदी प्रसंस्करण को प्रभावित
کرتا ہے۔ سولینتا سے پیڑت ویکتیوں کو سماجک سنکیتوں کو سمجھنا اور ان پر پرتکریا دینا بیدنا چنوتی پورن لگ سکتا ہے۔ انہیں آنکھ سے آنکھ ملانے چہرے کو بھاووں کو سمجھنے اور شریر کی بھاشا کو سمجھنے میں کٹھنائی ہو سکتی ہے۔ سولینتا سے پیڑت ویکتی سنویدی اتیجنا کے پرتی بڑھی ہوئی یا کم سنویدنشیل کا انوبھو کرتے ہیں۔ اس میں روشنی، آواز، بناوٹ، سواد یا گندھ کے پرتی اتی سنویدنشیلتا یا کم سنویدنشیلتا شامل ہو سکتی ہے۔ یہاں بھی آنوونشکی ایک پرمکھ کارک ہے، لیکن پریاورنیہ پربھاؤ جیسے جنم پورو استھتیوں اور پرارمبھک جیون کے انوبھو بھی آٹیزم وکست ہونے کو جوخم میں یوگدان کر سکتے ہیں۔ اس لیے ہم یہ نشکرش نکال سکتے ہیں کہ سولینتا ایک تانترک وکاساتمک وکار ہے۔ سولینتا کے بارے میں یہ کتھن صحیح ہے۔ ادھیگم کی کس رننیتی اس میں بچوں دوارا دوسروں کو سکھانا شامل ہے جو انہوں نے سیکھا ہے۔ واکیاتمک شکشن، پارسپرک شکشن، انوبندھن ادھیگم، رٹنادھیگم۔ ادھیگم کی کس رننیتی میں بچے دوارا دوسروں کو سیکھنا شامل ہے جو انہیں سیکھتا ہے۔ پارسپرک شکشن، پارسپرک شکشن ایک سہیوگاتمک شکشن رننیتی ہے جس میں چھاتر باری باری سے شکشک اور شکشارتھی بنتے ہیں۔ چھاتر شکشک کی بھومکا نبھاتے ہیں اور اپنے ساتھیوں کو اودھارنائیں سمجھاتے ہیں۔ چھاتر چھوٹے سموہوں یا جوڑیوں میں مل کر کام کرتے ہیں، ایک دوسرے سے چرچا کرتے ہیں اور ایک دوسرے کو پڑھاتے ہیں۔ پارسپرک شکشن سکریہ بھاگیداری اور وشے وستو کی گہن سمجھ کو پروتساہت کرتا ہے۔ چھاتر اپنی سمجھ کو سدھر کرنے کے لیے وشے وستو کا سارانش تیار کرتے ہیں، پرشن پوچھتے ہیں، اسپشٹیکرن دیتے ہیں اور پنرامان لگاتے ہیں۔ شکشن پرکریا کے دوران سہپاٹھی فیڈ بیک اور سہایتا پردان کرتے ہیں۔ اتः ہم یہ نشکرش نکال سکتے ہیں کہ پارسپرک شکشن میں بچے دوارا دوسروں کو وہ سکھایا جاتا ہے جو انہیں سیکھا ہے۔ واکیاتمک شکشن اس میں شکشک دوارا چھاتروں کے پرتی ایک نردیش پردان کرنا یا اسپشٹ سنرچت طریقے سے جانکاری پرستت کرنا شامل ہے۔ انوبندھن ادھیگم، یہ شبد سامانیہ اس ادھیگم کو سندربھت کرتا ہے جو انوبندھن پرکریاؤں کے مادھیم سے ہوتا ہے، جیسے کہ شاستریہ یا آپریٹر انوبندھن، جہاں پرتکریاؤں کو
یا پرسکار دنڈ کے مادھیم سے سیکھا جاتا ہے۔ رٹ کر سیکھنا، اس میں انترنہت اودھارناؤں کو سمجھنے بنا ہی دوہراؤ کے مادھیم سے جانکاری کو یاد کرنا شامل ہے۔ سنویدنشیل اودھی وہ سمسیا ودھی ہوتی ہے جس کے دوران کچھ وشیش روپ سے سامانیہ وکاس کے لیے مہتوپورن ہوتے ہیں۔ پریاورنیہ کارک، ونشانوگت کارک، اتپتی مولک کارک، مانو جاتی کارک۔ سنویدنشیل اودھی وہ سمیاوردھی ہوتی ہیں جس کے دوران کچھ وشیش روپ سے سامانیہ وکاس کے لیے مہتوپورن ہوتے ہیں۔ پریاورنیہ کارک ہیں۔ سنویدنشیل ویکتی سنویدنشیل اودھی وکاس کے دوران وہ وششٹ سمے ہوتا ہے جب جیون وشیش روپ سے کچھ پریاورنیہ اتےجناؤں کے پرتی گرہنشیل ہوتا ہے۔ پریاورنیہ کارک باہری پربھاؤں اور انوبھووں کو سندربھت کرتے ہیں جو وکاس کو پربھاوت کرتے ہیں۔ ان میں سماجک انترکریا، سنویدی انوبھو، شیکشک اوسر اور سانسکرتک سندربھ شامل ہو سکتے ہیں۔ سنویدنشیل اودھی کے دوران پریاورنیہ کارک وکاس پر گہرا پربھاؤ ڈال سکتے ہیں۔ اداہرن کے لیے بھاشا وکاس کے لیے سنویدنشیل اودھی کے دوران سموہ اور ووھ بھاشا انوبھووں سے اوگت ہونے والے بچے دوارا دھارا پرواہ بھاشا کوشل حاصل کرنے کی ادھک سمبھاونا ہوتی ہے۔ اتः ہم یہ نشکرش نکال سکتے ہیں کہ سنویدنشیل اودھی وہ سمیاوردھی ہے جس کے دوران کچھ پریاورنیہ کارک سامانیہ وکاس کے لیے وشیش روپ سے مہتوپورن ہوتے ہیں۔ پٹھن ویکلپ سے جوجھ رہے ودیارتھیوں کو کس پرکار سے پڑھنا سکھایا جا سکتا ہے؟ لمبے اور جٹل گدیانش دے کر انوکرن اور انوبندھن ودھی کے مادھیم سے ویوستھت دھوناتمک پرشکشن کے مادھیم سے اچ گریڈ استر کے پٹھن گرنتھ پردان کر کے پٹھن ویکلپ سے جوجھ رہے ودیارتھیوں کو کس پرکار سے پڑھنا سکھایا جا سکتا ہے؟ ویوستھت دھوناتمک پرشکشن کے مادھیم سے ویوستھت دھوناتمک پرشکشن کے مادھیم سے پٹھن ویکلپ ایک وششٹ سیکھنے کی آوشکتا ہے جو پڑھنے اور سمبندھت بھاشا آدھارت پرسنسکرن کوشل کو پربھاوت کرتی ہے۔ یہ سٹیک اور یا دھارا پرواہ شبد پہچان میں کٹھنائی اور خراب ورتنی اور ڈیکوڈنگ چھمتاؤں کی وشیشتا ہے۔ دھوناتمک پرشکشن میں ودیارتھی کو بھاشا کی دھونی سنرچناؤں جیسے دھونی شبدانش اور تکانت کو سمجھنا اور ان کا پریوگ کرنا سکھایا جاتا ہے۔ یہ ودیارتھیوں کو دھونیوں کو اکچروں اور شبدوں سے جوڑنے میں مدد کرتی ہے جو پڑھنے کے لیے مہتوپورن ہے۔ ویوستھت دھوناتمک پرشکشن سنرچت اور وردھیشیل ہوتا ہے جو بنیادی دھونی اچر پترچار سے شروع
ہوتا ہے اور دھیرے دھیرے ادھک جٹل پٹھن کوشل اور پٹھن کوشل اور پٹھن کوشل اور پٹھن کوشل اور پڑھاتا ہے۔ یہ ڈیکوڈنگ کوشل کو بہتر بنانے میں مدد کرتا ہے، جو پڑھنے میں پرواہ اور سمجھ کے لیے آوشک ہے۔ اس لیے ہم یہ نشچ نکال سکتے ہیں کہ پٹھن وکلپ سے پیڑت بچے کو ویوستھت دھارناتمک پرشکشن کے مادھیم سے پڑھنا سکھایا جا سکتا ہے۔ نمن میں سے کون سا پرشن وشلیشناتمک چنتن کو بڑھاوا دیتا ہے؟ بھارت کی کل جن سنکھیا کتنی ہے؟ بھارت کی جن سنکھیا وردھی کے وبھن کارن کیا ہیں؟ بھارت کی راجدھانی ہے؟ بھارت میں کتنے راجیہ ہیں؟ نمنلکھت نمن میں سے کون سا پرشن وشلیشناتمک چنتن کو بڑھاوا دیتا ہے؟ بھارت میں جن سنکھیا وردھی کے وبھن کارن کیا ہیں؟ وشلیشناتمک چنتن ایک سنگھناتمک پرکریا ہے جس میں جٹل سمسیاؤں یا استھتیوں کو ویوستھت روپ سے چھوٹے ادھک پربندھنیے بھاگوں میں وبھاجت کر کے ان کی سنرچنا اور سمبندھوں کو ساجھا سمجھا جاتا ہے۔ وشلیشناتمک چنتن کے لیے کس سمسیا یا مدعے کے کئی پہلوؤں کی جانچ کرنا تتھا یہ وچار کرنا آوشک ہے کہ وبھن کارک سامگری استھتی میں کس پرکار یوگدان کرتے ہیں۔ بھارت میں جن سنکھیا وردھی کے وبھن کارن کیا ہیں؟ اس میں چھاتروں کی جن سنکھیا وردھی میں یوگدان دینے والے وبھن کارکوں کا وشلیشن اور انویشن کرنے کی آوشکتا ہوتی ہے۔ اس میں سماجک، آرتھک، راجنیتک اور پریاورنیہ کارکوں کی جانچ کرنا تتھا یہ سمجھنا شامل ہے کہ یہ تتو جن سنکھیا پروردھی کو کس پرکار پربھاوت کرتے ہیں۔ اتः ہم یہ نشچ نکال سکتے ہیں کہ بھارت میں جن سنکھیا وردھی کے وبھن کارن کیا ہیں؟ وشلیشن چنتن کو بڑھاوا دیتا ہے۔ ابھیکتھن ادھیاپکوں کو بچوں کو پریوگ کے لیے بہت سارے اوسر دینے چاہیے اور اداہرنوں اور غیر اداہرنوں پر چرچا کرنی چاہیے۔ کارن اور بچے میں غلط دھارناؤں سے نپٹنے کا ایک رچناتمک طریقہ وپریت اداہرن پردان کرنا ہے۔ یہ صحیح وکلپ کا چयन کیجیے۔ ابھیکتھن ادھیاپکوں کو بچوں کو پریوگ کے لیے بہت سارے اوسر دینے چاہیے اور اداہرنوں اور غیر اداہرنوں پر چرچا کرنی چاہیے۔ کارن اور بچوں میں غلط دھارناؤں سے نپٹنے
کا ایک رچناتمک طریقہ وپریت اداہرن پردان کرنا ہے اور دونوں صحیح ہیں اور ایک ہی صحیح ویاخیا کرتا ہے۔ ویکلپک اداہرنوں کے تاتپر کسی اداہرن کے بارے میں چھاتروں کی غلط دھارنا یا غلط سمجھ سے ہے۔ یہ ویکلپک اداہرن اکثر سہج گیان یا پہلے سے موجود مانیتاؤں سے اتپن ہوتی ہیں اور اگر پربھاوی ڈھنگ سے سمبودھت نہیں کی جاتی ہیں تو سیکھنے میں بادھا اتپن کر سکتی ہیں۔ ابھیکتھن ایک شکشک کو بچے کے پریوگ کرنے تتھا اداہرنوں اور غیر اداہرنوں پر چرچا کرنے کے لیے بہت سارے اوسر دینے چاہیے۔ یہ ستیہ ہے۔ چھاتروں کو ویوہارک گتیودھیوں اور ویوہارک انوبھووں کے مادھیم سے اداہرنوں کے ساتھ پریوگ کرنے کی انومتی دینے سے انہیں امورت وچاروں کو سمجھنے اور آتمسات کرنے میں مدد ملتی ہے۔ پریوگ سکریہ شکشن آلوچناتمک چنتن اور سمسیا سمادھان کوشل کو بڑھاوا دیتا ہے۔ پریوگوں میں بھاگ لینے سے چھاتروں کے پریکلپناؤں کا پریکشن کرنے، پریناموں کا اولوکن کرنے تتھا واستوک انوبھووں کے آدھار پر اپنی سمجھ کو پریکشت کرنے کا اوسر ملتا ہے۔ یہ پوچھ تاچھ آدھارت شکشا کو پروتساہت کرتا ہے اور اداہرنوں کی گہن سمجھ کو بڑھاوا دیتا ہے۔ اداہرن ایسے اداہرن جہاں اودھارنا لاگو ہوتی ہے اور غیر اداہرن ایسے اداہرن جہاں یہ لاگو نہیں ہوتی ہیں۔ یہ پر چرچا کرنے سے اودھارنا کی سیماؤں اور باریکیوں کو اسپشٹ کرنے میں مدد ملتی ہے۔ ترک اور بچے کی غلط دھارناؤں سے نپٹنے کا ایک رچناتمک طریقہ پرتی اداہرن پردان کرنا۔ یہ بھی ستیہ ہے۔ پرتی اداہرن پردان کرنے میں ایسے اداہرن دکھانا شامل ہے جو کسی غلط دھارنا یا غلط سمانویکرن کا کھنڈن کرتے ہوئے یہ درشٹی کون چھاتروں کو یہ سمجھنے میں مدد کرتا ہے کہ کسی اداہرن میں کیا شامل نہیں ہے جو غلط فہمیوں کو دور کرنے میں سہایک ہو سکتا ہے۔ پرتی اداہرن غلط مانیتاؤں کو چنوتی دیتے ہیں اور اودھارناؤں کے دائرے کو اسپشٹ کرنے میں مدد کرتے ہیں۔ یہ درشانے سے کہ کون سی بات کسی اودھارنا کے انوکول نہیں ہے، ودیارتھی اس کی سٹیک پریبھاشا اور انوپریوگ کو ادھک اسپشٹ روپ سے دیکھ سکتے ہیں۔ اس لیے ہم یہ نشچ نکال سکتے ہیں کہ یہ اور دونوں ستیہ ہیں اور ایک صحیح ویاخیا اسپشٹیکرن ہے۔ ابھیکتھن ایشیائی سنسکرتیوں میں جو سماجک سدبھاونا پر زور دیتے ہیں، کرودھ کی ابھیویکتی کو ہتوتساہت کیا جاتا ہے اور شرم کو پروتساہت کیا جاتا ہے۔ کارن اور بھاونائیں ویکتی پرک ہیں اور ادھیگم میں کوئی بھومکا نہیں نبھاتی ہیں۔ صحیح وکلپ کا چیئن کیجیے۔ ابھیکتھن ایشیائی سنسکرتی میں جو سماجک سدبھاونا پر زور دیتے ہیں، کرودھ کی ابھیویکتی کو ہتوتساہت
کیا جاتا ہے اور شرم کو پروتساہت کیا جاتا ہے۔ یہ صحیح اور غلط ہے، یہ صحیح اور غلط ہے۔ بھاونا ایک جٹل منوویگیانک اوستھا ہے جس میں شاریرک پرتکریائیں، ویکتیپرک انوبھو اور ویوہارک ابھیویکتیاں شامل ہوتی ہیں۔ ابھیکتھن کوئی ایشیائی سنسکرتیوں میں جو سماجک سدبھاؤ پر زور دیتی ہیں، کرودھ کی ابھیویکتی کو اکثر پروتساہت کیا جاتا ہے جبکہ شرم کو پروتساہت کیا جاتا ہے۔ یہ سچ ہے۔ کئی ایشیائی سنسکرتیوں میں سماجک سدبھاؤ اور ایک جٹتا بنائے رکھنے پر زور دیا جاتا ہے۔ اس میں اکثر پارسپرک سمبندھوں کو اس طرح سے پربندھت کرنا شامل ہوتا ہے جس سے سنگھرش کے بچا جا سکے اور سموہ کی ایکتا بنی رہے۔ کرودھ کو سماجک سدبھاؤ کے لیے وگھٹنکاری مانا جا سکتا ہے۔ ان سنسکرتیوں میں کرودھ کی سارجنک ابھیویکتی کو ہتوتساہت کیا جا سکتا ہے کیونکہ اس سے سندربھ ہو سکتا ہے اور سموہ سدبھاؤ میں بادھا ہو سکتی ہے۔ شرم کو اکثر ایک سماجک اپکرن کے روپ میں پریوگ کیا جاتا ہے تاکہ ویکتیوں کو سنسکرتک مانڈلوں اور اپیچھاؤں کا پالن کرنے کے لیے پروتساہت کیا جا سکے۔ کارن اور بھاونائیں ویکتیپرک ہوتی ہیں اور سیکھنے میں کوئی بھومکا نہیں نبھاتی ہیں، یہ غلط ہے۔ بھاونائیں واستو میں ویکتیپرک ہوتی ہیں، وہ ویکتی در ویکتی الگ الگ ہوتی ہیں تتھا ویکتیگت انوبھووں اور درشٹیکون سے پربھاوت ہوتی ہیں۔ بھاونائیں سیکھنے کی پرکریا کو مہتوپورن روپ سے پربھاوت کرتی ہیں۔ بھاوناتمک انوبھو یہ طے کر سکتے ہیں کہ جانکاری کیسے سنسادھت یاد اور یاد کی جاتی ہے۔ بھاونائیں سیکھنے کی پریرنا کو پربھاوت کر سکتی ہیں۔ آنند یا جگیاسا جیسی سکاراتمک بھاونائیں سیکھنے کی گتیودھیوں میں سنلگنتا اور دڑھتا کو بڑھا سکتی ہیں۔ تاہم یہ نشکرش نکال سکتے ہیں کہ یہ صحیح ہے لیکن غلط ہے۔ ودیارتھی میں آلوچناتمک چنتن کے وکست کرنے کے لیے ایک ادھیاپک کو ایسے پرشن دینے چاہیے جن میں نشکرش اور ویاکھیا شامل ہو۔ ایسے پرشن سے بچنا چاہیے جن میں وویچن اور وشلیشناتمک کی آوشکتا ہوتی ہو۔ کیول ایسے ہی پرشن پوچھنے چاہیے جن کا ایک ہی اتر ہو۔ ودیارتھیوں کو ان کے سویگ اور سوال پوچھنے کے لیے ہتوتساہت کرنا چاہیے۔ ودیارتھی میں آلوچناتمک چنتن کو وکست کرنے کے لیے ایک ادھیاپک کو ایسے پرشن دینے چاہیے جن میں نشکرش اور ویاکھیایں شامل ہوتے ہیں۔ سمالوچناتمک چنتن ایک سنجناتمک پرکریا ہے جس میں وچارشیل اور ویوستھت طریقے سے جانکاری کا وشلیشن، مولانکن اور سنشلیشن کیا جاتا ہے۔ ایسے پرشن جس میں ودیارتھیوں کو نشکرش اور ویاکھیایں دینے کی آوشکتا ہوتی ہے، گہن چنتن اور وشلیشن
کو प्रेरित करते हैं। यह दृष्टिकोण विद्यार्थियों को रटने से आगे बढ़कर विषय वस्तु के साथ आर्थिक गहन स्तर पर जुड़ने की चुनौती देता है। छात्रों को अपने तर्क को स्पष्ट करने और साक्ष्य के आधार पर निष्कर्ष निकालने के लिए बाध्य करके ये प्रश्न उनके विश्लेषणात्मक कौशल और सूचना का आलोचनात्मक मूल्यांकन करने की क्षमता को विकसित करने में मदद करते हैं। आपके विचार से मुख्य पात्र को कार्लोस ने कहानी के परिणाम को किस प्रकार प्रभावित किया या इन वैज्ञानिक सिद्धांतों का समर्थन कौन से साक्ष्य करते हैं। जो प्रश्न पूछने से छात्रों को आलोचनात्मक ढंग से सोचने और अपने तर्क को स्पष्ट करने के लिए प्रोत्साहित मिलता है। अतः हम यह निष्कर्ष निकाल सकते हैं कि छात्रों में समालोचनात्मक सोच विकसित करने के लिए शिक्षक को ऐसे प्रश्न देना चाहिए जिनमें निष्कर्ष और व्याख्याएं शामिल हों। समावेशी कक्षा में अलग अलग भिन्नताओं के अनुसार विभेदित निर्देश दिए जाते हैं। बच्चों को बीच हर तरह की विविधता को दूर करने का लक्ष्य रखती है। को पहचानना चाहिए कि हर बच्चा एक ही दर से और एक ही समय में सीखेगा। मैं विशेष बच्चे की ज़रूरतों को पूरा करने के लिए एक अलग शैक्षणिक कार्यक्रम पेश किया जाता है। समावेशी कक्षा में अलग अलग भिन्नताओं के अनुसार विभेदित निर्देश दिए जाते हैं। समावेशी शिक्षा एक शैक्षणिक दृष्टिकोण है जिसका उद्देश्य सभी छात्रों को उनकी विविध आवश्यकताओं और पृष्ठभूमियों की परवाह किए बिना सीखने के अवसरों तक समान पहुंच प्रदान करना है। एक समावेशी कक्षा में विभेदित निर्देश में सभी छात्रों की विविध आवश्यकताओं, सीखने की शैलियों और क्षमताओं को समायोजित करने के लिए शिक्षण विधियों और सामग्रियों को तैयार करना शामिल है। यह दृष्टिकोण यह सुनिश्चित करता है कि प्रत्येक छात्र को सहायता प्रदान करके तथा उनकी व्यक्तिगत भिन्नताओं के आधार पर शिक्षण को अनुकूलित करके सफल होने का अवसर मिले। यह तैयारी रुचियों और सीखने की रूपरेखा के विभिन्न स्तरों को संबोधित करने में मदद करता है। विभिन्न शिक्षण आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए दृश्य सहायता, व्यावहारिक गतिविधियाँ और मौखिक स्पष्टीकरण जैसे विभिन्न शिक्षण रणनीतियों का उपयोग करना। इसलिए हम यह निष्कर्ष निकाल सकते हैं कि समावेशी शिक्षा व्यक्तिगत अंतर के अनुसार विभेदित निर्देश प्रदान करने के लिए है।